تحفہ یہ مسلمان کو رمضان مبارک ہو تحفہ یہ مسلمان کو رمضان مبارک ہو تحفہ یہ مسلمان کو لے کر یہ آ گیا ہے بے شمار برکتیں اللہ کا تمہیں یہ کہ انعام مبارک ہو اللہ کا تمہیں یہ کہ انعام مبارک ہو تحفہ یہ مسلمان کو رمضان مبارک ہو تحفہ یہ مسلمان کو کر لو میں زباں اور نظروں کی حفاظت کر لو میں زباں اور نظروں حفاظت کر لوں میں عبادت اور قرآن کی تلاوت پڑھتے ہیں تراویح ہم پڑھتے ہیں تراویح ہم قرآن مبارک ہو پڑھتے ہم قرآن مبارک ہو تحفہ یہ مسلمان کو رمضان مبارک ہو تحفہ یہ مسلمان کو بخشش میری کر اللہ رمضان کو بخشش میری کرنا اللہ رمضان کو اتنا تو کرم کیجے اللہ مسلمان کو افطار کی پر رونق افطار کی پر رونق آسان مبارک ہو تحفہ یہ مسلمان کو رمضان مبارک ہو تحفہ یہ مسلمان کو شب قدر کی رات آتی ہے سہانی ایک شب قدر کی رات بخشش میری کرنا ہے شہاب کی فریاد بخشش میری کرنا ہے شہاب کی فریاد رمضان میرا ایمان رمضان میرا ایمان اسلام مبارک ہو تحفہ یہ مسلمان کو رمضان
ہو تو ہو پا یہ مسلمان کو رمضان